बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। आज हम एक इंतहाई चौंका देने वाले और पुरस्रार मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जो आपको हैरत में मुब्तला कर देगा। इतलात के मुताबिक इसराइली यहूदी ख़वातीन ने दज्जाल को बुलाने के लिए खुफिया इबादत का आगाज़ कर दिया है। जी हाँ, दज्जाल को खुदा के तौर पर तस्लीम किया जा रहा है और तलमूद के नुस्खों की मदद से यहूदी उस शैतानी मंसूबे को अमली जामा पहनाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि यहूदी ख़वातीन आखिर उस मिशन में इतनी पेश क्यों हैं, उनके अज़ाइम क्या है और उनकी इस खुफिया इबादत के पीछे कौन सी पुरस्रार कहानियाँ छुपी हुई हैं। इन तमाम हैरान कुन हक़ाइक़ से पर्दा उठाने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए दोस्तों, इस पुरस्रार मौजू की गहराइयों में झांकने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, अगर आप यहूदियों की मजहबी किताबों को स्टडी करें तो आपको मालूम होगा कि यहूदियों में दज्जाल को बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती है। यहूदी दज्जाल को अपना मसीहा मानते हैं और उनके अकायद के मुताबिक दज्जाल एक नए मज़हब की दावत देगा, और एक ऐसे नए और झूठे मज़हब की दावत जिसमें पहले वो नबूवत का दावा करेगा और फिर खुदाई का दावा करेगा। उस बदबख्त का सबसे बड़ा फितना यही होगा कि उसे अल्लाह ताला ने जो कुछ अता किया वो उसे खैर के कामों में इस्तेमाल करने की बजाय शर का अजीम तूफ़ान बर्पा कर देगा, जिसका ज़िक्र हदीस शरीफ में कुछ इस तरीके से आया है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर क़यामत तक दज्जाल के फितने से बड़ा कोई फितना नहीं होगा। 300 साल के आलमी हालात का अगर जायज़ा लिया जाए तो बेशतर उलमा कहते हैं कि दज्जाल का ईजाद करता मज़हब जो है ना वो फ्री मैसनरी होगा। दज्जाल का ये मज़हब मगरिबी निज़ाम पर डिपेंड करेगा जो सूद, जुए और बेहिसाब मुनाफाखोरी पर मुश्तमिल है। टैक्स के निज़ाम का खुली रिवाज करना, खुला रिवाज करना टैक्स के निज़ाम का, और ज़कात और सदक़े के निज़ाम का इख्तिताम भी इसमें शामिल होगा। यानी वो निज़ाम जिसमें हुकूमत देने की बजाय लेने का रुझान अपना लेती है और अपनी आवाम को लूटने की कोशिश करती है, जिस तरह अभी इस वक्त पाकिस्तान में भी ये सारा सिस्टम नाफिज हो चुका है। दोस्तों, यहूदी खुफिया तरीके से इस निज़ाम को दुनिया भर में फैलाने के अलावा दज्जाल को दुनिया में बुलाने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के हरबे और रसूमात अदा करते हुए दिखाई देते हैं। इसराइली यहूदी इस वक्त बड़े बेचैन दिखाई दे रहे हैं। उनका मानना यह है कि अब दज्जाल को दुनिया में बुलाने का वक्त आ चुका है, क्योंकि यहूदी दज्जाल की मदद से पूरी दुनिया पर हुक्मरानी करना चाहते हैं और उनका सबसे बड़ा मकसद भी यही है कि दुनिया भर में यहूदी मज़हब को राइज किया जाए, ख़ास तौर पर कहाँ पे, मुस्लिम ममालिक में। गुज़श्ता एक आम खबर सामने आई है जो कि इस मेरी पूरी वीडियो का थीम है, जिसके मुताबिक फ्री मैसन और एलोमनाटी के हेडक्वार्टर्स में एक तकरीब का इनकाद किया गया और यहूदियों की बड़ी तादाद ने उसमें शिरकत की और उन सब ने मिलकर दज्जाल को मदद करने के लिए पुकारा। उस तकरीब की ख़ास बात पता है क्या थी? वो ये थी कि वो यहूदी ख़वातीन जो इसराइली समेत पूरी यहूदी कम्यूनिटी में मजहबी स्कॉलर का दर्जा रखती हैं, उन्होंने तलमूद के सही नुस्खों की मदद से एक मखसूस इबादत की और इस इबादत का खालिस तरीन मकसद दज्जाल को बुलाना था। और इस इबादत में नौजवान ख़वातीन ने गिरिया गुजारी करते हुए दज्जाल को मदद के लिए पुकारा और उनकी इबादत का मफ़हूम कुछ इस तरीके से जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि ए दज्जाल, हम यानी यहूदी कौम तुमसे मदद तलब करते हैं। हम दुनिया में तेरी क़यादत में हुक्मरानी चाहते हैं। ए हमारे मसीह, हमारे दिलों को सुकून बख्श और हमारी कौम की क़यादत कर। ए दज्जाल मसीह, तो जल्द दुनिया में ज़ाहिर हो और यहूदियों को पूरी दुनिया में फैला दे। नादरीन, इस तकरीब से ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि यहूदी किस बेसब्री से दज्जाल का इंतज़ार कर रहे हैं। एक हदीस के मुताबिक दज्जाल यहूदियों की नस्ल से होगा और हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आता है कि दज्जाल यहूदियों की नस्ल से होगा जिसका कद छोटा होगा, दोनों पाँव टेढ़े होंगे, जिस्म पर बालों की भरमार होगी, रंग सुर्ख या गंदुमी होगा, सर के बाल सांप की तरह होंगे, नाक चोंच की तरह होगी, बाईं आंख से काना होगा और दाईं आंख में अंगूर के बराबर फोड़ा होगा और उसके माथे पर क्या लिखा हुआ होगा? काफर लिखा होगा, जिसे हर मुसलमान बासानी पढ़ सकेगा। उसकी आंख सोई हुई होगी मगर दिल जागता रहेगा और शुरू में वो ईमान और इस्लाह का दावा करके उठेगा, लेकिन जैसे ही कुछ लोग उसे मानने लगेंगे वो नबूवत और फिर खुदाई का दावा भी करने लगेगा। उसकी सवारी भी इतनी तेज़ होगी कि उसके दोनों कानों का दरमियानी फासला
40 گز کا ہوگا اور وہ ایک قدم میں تاحد نظر مسافت طے کرے گا، اور دجال پکا جھوٹا اور اعلیٰ درجے کا شعبدہ باز ہوگا، اور اس کے پاس سونے کے ڈھیر اور پانی کی نہریں ہوں گی، زمین میں مدفون تمام خزانے باہر نکل کر شہد کی مکھیوں کی مانند اس کے ساتھ ہو جائیں گے۔ جو قبیلہ اس کی خدائی پر ایمان لائے گا، دجال اس پر بارش برسائے گا اور جس سے کھانے پینے کی چیزیں ابل پڑیں گی، درختوں پر پھل آ جائیں گے، اس کی رفتار اتنی تیز ہوگی کہ وہ ہر جگہ پہنچ جائے گا۔ مکہ اور مدینہ میں داخل ہونا چاہے گا مگر فرشتوں کی پہرہ داری کی وجہ سے وہ ان 2 شہروں میں داخل نہیں ہو سکے گا، لہٰذا نامراد ہو کر واپس مدینہ کا رخ کرے گا۔ اس وقت مدینہ منورہ کے کتنے دروازے ہوں گے؟ 7 دروازے ہوں گے، اور ہر دروازے پر پہرہ کس کا ہوگا؟ فرشتوں کا ہوگا، لہٰذا یہاں بھی اسے منہ کی کھانا پڑے گی۔ اس کے بعد وہ کہاں کا رخ کرے گا؟ شام کا رخ کرے گا، لیکن دمشق پہنچنے سے پہلے ہی حضرت امام مہدی علیہ السلام وہاں آ چکے ہوں گے، اور دجال دنیا میں صرف کتنا دن رہے گا؟ 40 دن رہے گا، اور ایک دن کس کے برابر ہو؟ کتنے دنوں کے برابر ہوگا؟ ایک دن 1 سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن 1 مہینے کے برابر ہوگا، تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر، باقی دن معمول کے مطابق ہوں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام دمشق پہنچ کر زور و شور سے جنگ کی تیاری شروع کر دیں گے، اور تمام مسلمان نماز کی ادائیگی دمشق کی قدیم جامع مسجد میں کر رہے ہوں گے، اور اسی دوران کس کا نزول ہوگا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوگا، نزول ہوگا، اور حضرت امام مہدی علیہ السلام نماز پڑھنے کے لیے آگے بڑھیں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام انہیں نماز پڑھائیں گے، اور نماز کے بعد مسلمان دجال کے مقابلے کے لیے نکلیں گے، اور دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر ایسا میلٹ ہونا شروع ہو جائے گا، گلنے لگے گا جیسے نمک پانی میں گل جاتا ہے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آگے بڑھ کر اسے قتل کر دیں گے، اور یوں اس فتنے کا خاتمہ ہو جائے گا، اور درخت اور پتھر آواز دے کر کہیں گے کہ اے روح اللہ، میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کی چیلوں میں سے کسی کو بھی زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ پیارے دوستو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں دنیا میں حقیقی انصاف کا سسٹم قائم ہوگا، ہر طرف امن و امان ہوگا، اور لوگ ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور بھائی چارے کے ساتھ زندگی گزاریں گے، اور اس دور میں زمین اپنی برکتیں لوٹائے گی، کھیتیاں ہری بھری ہوں گی، اور ہر قسم کی معاشرتی ناانصافی ختم ہو جائے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد کے بعد تمام باطل مذاہب کا خاتمہ ہوگا، اور اسلام دنیا میں غالب آ جائے گا۔ لوگ اپنے اپنے مذاہب کو چھوڑ کر اسلام قبول کریں گے اور صرف ایک خدا کی عبادت کریں گے۔ لیکن دوستو، دجال کے خاتمے کے بعد ایک اور بڑا فتنہ بھی ظاہر ہوگا جسے یاجوج ماجوج کہا جاتا ہے۔ یہ 2 قومیں ہوں گی جو دنیا بھر میں فساد برپا کریں گی، وہ زمین کی ہر چیز کو تباہ و برباد کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمانوں کی دعاؤں کے ذریعے ان کو ہلاک کر دے گا۔ یاجوج ماجوج کے خاتمے کے بعد ایک طویل عرصے تک دنیا میں امن و امان کا اور امن و سکون کا دورہ ہوگا، لوگ خوشحال ہوں گے، جنگ ختم ہو جائے گی اور زمین پر ہر طرف خوشحالی ہوگی۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کچھ عرصے بعد دنیا سے پردہ فرما جائیں گے۔ ان کے انتقال کے بعد دنیا ایک بار پھر آہستہ آہستہ اپنے آخری وقت کی طرف بڑھنا شروع ہو جائے گی، اور قیامت کی بڑی نشانیاں ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گی، جیسے سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، ایک دھواں جو زمین کو گھیر لے گا، اور دیگر بڑی نشانیاں ظاہر ہوں گی جو قیامت کے قریب ہونے کا ایک بہت بڑا سائن ہوں گی۔ ان تمام واقعات کے بعد آخرکار قیامت قائم ہو جائے گی۔ اس دن دنیا کی ہر چیز فنا ہو جائے گی، اور تمام انسانوں کو ان کے اعمال کے حساب سے سزا یا جزا دی جائے گی۔ دوستو، میرا آپ سے ایک آخری سوال ہے، حضرت امام مہدی علیہ السلام کس کے پوتے ہیں اور کس کے بیٹے ہیں؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجیے، اسے بہانے آپ کم از کم گوگل تو کر لیں گے، اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ اور آخر میں ایک انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہیں نا، ان کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ یو نو وائی؟ شلاجیت استعمال کرتے ہیں۔ شلاجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں۔ اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں، مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں، اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے، سپرم کاؤنٹ کم ہے، آپ کے ٹیسٹوسٹیرون ہارمون امبیلنس ہیں، آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، تو شلاجیت ضرور استعمال کریں۔ ایک بات آپ نے دماغ کی کھڑکیوں کو کھول کے آپ نے یاد رکھنی ہے، ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں، کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ خودارہ آپ نے استعمال نہیں کرنے۔ اگر آپ شلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں، نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ 3 باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے جو کوئی بھی نہیں بتاتا: حاملہ خواتین، ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد، اور 15 سے 20 سال نوجوان نسل جو غیر شادی شدہ ایم ہی
سیکشول پاور کو بوسٹ کرنا چاہتی ہے، ڈاکٹر کے ایڈوائس کے بغیر استعمال نہ کریں، باقی سارے لوگ بے دھڑک اور سردیوں گرمیوں میں استعمال کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔